अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली नवाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉक जोन। नाजरीन, 4 टॉप स्टोरीज हैं जिनके ऊपर भी बात करेंगे। सबसे पहले अल्लामा नासिर मदनी ने एक खिताब में कह दिया है कि औरत की हुक्मरानी जायज़ नहीं है। दूसरी स्टोरी होगी हमारे पास, तहरीक लबैक का मरकज़ जो है उसने कारकुनों के नाम एक पैगाम जारी कर दिया है। वो आपको यहाँ स्क्रीन पर दिखाऊंगा और पढ़ के भी सुनाऊंगा। और तीसरी स्टोरी होगी हमारे पास, तहरीक लबैक कारकुनों ने खौफ के बुत तोड़ दिए हैं। और आखिरी स्टोरी होगी हमारे पास, एक रक्शे वाला है, वो बाबा जी की तस्वीर और तहरीक लबैक के नारे लगाता हुआ रोडों पे रक्षा लेके जा रहा है बिला खौफ व खतरे के। इन 4 मौज़ूआत के ऊपर बात करेंगे। अगर इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली मरतबा आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि ये हक और सच की आवाज़ इसी तरह आप तक पहुंचती रहे। चलते हैं अपने मौजू की तरफ। नाजरीन, नासिर मदनी साहब, आप लोगों को पता है कि बिल्कुल किसी डर और खौफ के खुली बात करते हैं और तहरीक लबैक पाकिस्तान के हक में उन्होंने काफ़ी बयानात दिए हैं जहां अहले सुन्नत के उलमा जो हैं वो खामोश तमाशाई बने हुए हैं, बिल्कुल हुकूमत के आगे सरेंडर कर चुके हैं। वहाँ एक अहले हदीस उलमाए दीन अल्लामा नासिर मदनी जो है वो हमेशा हुकूमत को आड़े हाथों लेते हैं और मरियम नवाज की हुकूमत को ललकारते हुए हमेशा नज़र आते हैं। आज उनका एक वीडियो बयान में आप लोगों को सुनाऊंगा जिसमें उन्होंने क्लियर बता दिया है कि औरत की हुकूमत किसी तरीके से भी जायज़ नहीं है। अल्लामा नासिर मदनी ने अपने खिताब में फरमाया है कि औरत की हुकूमत कल भी जायज़ नहीं थी और आज भी जायज़ नहीं है। ये मेरे मुस्तफ़ा ने फरमाया है कि औरत का माना है, उन्होंने कहा कि औरत का माना है कि पर्दे में, औरत जितना घर में रहेगी, पर्दे में रहेगी, उतना ही उसकी इज़्ज़त में इजाफा होगा। नासिर मदनी ने एक खिताब में बहुत सारे लोगों की मौजूदगी में ये बयान दिया है और उन्होंने क्लियर बता दिया है कि ये पंजाब में जो गवर्नमेंट है मरियम नवाज की, ये किसी तरीके से भी शरई लिहाज से जायज़ नहीं है और यानी कि उनको हुकूमत नहीं करनी चाहिए और औरत जो है वो घर में रहे, वो उसकी इज़्ज़त में इजाफा है बजाय इसके कि वो हुकूमत में बैठे। आप लोगों ने देखा ही है कि औरत की हुकूमत है तो पंजाब पूरे में जो है वो जो उलमाए हक हैं, जो उलमाए दीन हैं, उनके खिलाफ किस तरह का क्रैक डाउन किया जा रहा था और किया जा रहा है। 2 दिन पहले भी हमने देखा कि जो डस्का में मस्जिद नूर है उसको भी शहीद किया गया, मदरसे सील किए गए, मस्जिदें सील की गई, 4 दीवारी और चादर का तकद्दुस पामाल किया गया। ये इसकी वाज़ेह मिसाल है कि औरत जो है उसमें फैसला साजी का फुकदान नहीं पाया जाता। इसके निस्बत मर्दों की जो हुकूमत है वो इसी तरीके से जायज़ है कि उनमें फ़ैसला करने की एबिलिटी होती है, पावर होती है और इसलिए औरत को जो है वो हुकूमत करने की इजाज़त नहीं है। लेकिन चूँकि हमारा मुल्क पाकिस्तान है, इसमें ऐसे उलमा भी मौजूद थे जिन्होंने सबसे पहले जो वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो बनी थी तो मौलाना फजल रहमान ने उसकी हुकूमत को जायज़ करार दिया था। उसके बाद अब मरियम नवाज़ हैं, इसकी हुकूमत को भी जायज़ करार देते हैं तमाम उलमा, इसके खिलाफ नहीं बोलते। लेकिन अल्लामा नासिर मदनी खुल के इसके खिलाफ बोलते नज़र आते हैं। आप उनका ये वीडियो क्लिप मुलाहिज़ा फरमाएं। किसी दी भी होवे औरत की हुकूमत कल भी जायज़ नहीं, अज भी जायज़ नहीं, क्योंकि मुस्तफा ने क्या औरत का मन ही पड़ता है। वकरना फी वकरना फी ब्यूते कुन्ना, हरमा घर च रवे औरत, औरत का मन ही पड़ता है। घर च जिन्ना घर च रवेगी, सेन च रवेगी, जिन्ना पर्दे च रवेगी उन्नी इज्जत वादी जाएगी। मक्के च बुढ़ियां की इज्जत बड़ी है तो कहते पाकिस्तान चलाओ, मैं हज़रत कारी खीर दी है, कहते दसो, मैं कहा मक्के च तो बड़ियां बुढ़ियां दी इज्जत है, मदीने च भी बड़ी इज्जत है बुढ़ियां की, तो मैं कहा वाकई बड़ी इज्जत है। तो कहना तुसा, मैं कहा असां ते कारी खीर दी है, जिथे बंदा बौना असां उस कुर्सी ते बुढ़ी बहा दी है। आदे सुभान अल्लाह।
جی ناظرین، آپ نے علامہ ناصر مدنی صاحب کا ویڈیو کلپ ملاحظہ فرمایا۔ چلتے ہیں اگلی خبر کی طرف۔ تحریک لبیک پاکستان کے کارکنوں نے خوف کے بت توڑ دیے ہیں۔ آہستہ آہستہ کر کے جتنے بھی خوف کے بت تھے وہ پاش پاش ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تحریک لبیک کا ایک کارکن ایک گاڑی میں جا رہا ہے، ویڈیو میں آپ کو دکھاؤں گا، اور تحریک لبیک مرکز سے گزرتے ہوئے مناقبت بھی پڑھ رہا ہے، علامہ خادم حسین رضوی صاحب کو سلام عقیدت بھی پیش کر رہا ہے، جو کہ آپ ویڈیو میں سن سکتے ہیں۔ اور جب وہ بابا جی کے مزار کے سامنے سے گزرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں السلام علیک یا امیر المجاہدین کے نعرے لگاتا ہوا سنائی دے رہا ہے، اور السلام علیک بابا جی کہتا ہوا سنائی دے رہا ہے۔ اس کا مطلب صاف اور واضح ہے کہ تحریک لبیک پاکستان کے جو کارکن ہیں وہ میدان عمل میں آ رہے ہیں بلا کسی ڈر اور خوف کے۔ یہ جو حکومت کہتی ہے کہ ہم نے تحریک لبیک کو دیوار سے لگا دیا ہے، یہ سارے ان کے دعوے جھوٹے ثابت ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تحریک لبیک کل بھی عوام میں مقبول پارٹی تھی، آج بھی عوام میں مقبول پارٹی ہے، اور آپ اس ویڈیو کو ملاحظہ فرمائیں، اس میں دیکھیں کہ وہ جوان جو ہے وہ کارکن کس طرح نعرے لگاتا ہوا سنائی دے رہا ہے۔ کی ضرب شدید لگاتا تھا میاں وقتلو کی ضرب شدید لگاتا تھا، وہ تلواروں والا صوفی، وہ تلواروں والا صوفی، بابا رضوی بابا رضوی۔ السلام یا امیر المجاہدین۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ، کیا بات، لگتا سلام بابا جی نے، کیا بات ہے۔ جی ناظرین، آپ نے تحریک لبیک پاکستان کے کارکن کو دیکھ لیا، ان کے نعروں کی آوازیں بھی آپ لوگوں نے سن لی۔ چلتے ہیں اپنی اگلی سٹوری کی طرف۔ ایک بابا جی جو ہے وہ رکشہ چلا رہے ہیں لاہور کی سڑکوں پر، بلا خوف اور بلا ڈر کے انہوں نے بابا جی کی تصویر اپنے رکشے کے پیچھے لگائی ہوئی ہے، اور رکشے کے اندر اور باہر تحریک لبیک کے جو نعرے ہیں وہ اس کے اوپر لکھے ہوئے ہیں، وہ دیکھے جا سکتے ہیں۔ جہاں پر اتنا ظلم اور فسادیت کا بازار گرم ہے، وہاں پر یہ بابا جی بغیر کسی ڈر اور خوف کے لاہور کی سڑکوں پر رکشہ بگا رہے ہیں، اور رکشے میں جو ہے وہ نعرے لکھے ہوئے ہیں تحریک لبیک پاکستان کے، اور رکشے کی بیک سائڈ پر بابا جی کی تصویر صاف صاف دکھائی دے رہی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں کے دلوں سے جو خوف ہے وہ نکل چکا ہے پنجاب گورنمنٹ کا اور پنجاب پولیس کا۔ لوگ بغیر کسی ڈر اور خوف کے اب میدان میں آنا شروع ہو چکے ہیں۔ آپ اس بابا جی کی یہ ویڈیو ملاحظہ فرمائیں۔ ناظرین، چلتے ہیں اپنی آخری سٹوری کی طرف۔ تحریک لبیک جو مرکز ہے اس نے کارکنوں کے نام پہ ایک پیغام بھی جاری کیا ہے، جو کہ آپ میری اسکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں، جس میں لکھا ہوا ہے سوشل میڈیا پر اپنی موجودگی کو طاقت بنائیں، اپنے حلقہ احباب میں موجود فیملی، دوستوں، محلے داروں اور کارکنوں کو ایکس ٹویٹر یعنی کہ ٹویٹر پر اور دیگر سوشل میڈیا پر ایکٹیو کریں، ان کو موٹیویٹ کریں اور ان کو مکمل گائیڈ دیں کہ سوشل میڈیا کس طرح استعمال کرنا ہے، سوشل میڈیا کے فائدے بتائیں، سوشل میڈیا کی ایکٹیویٹی کے بارے میں اس کو بتائیں، اور پابندیوں کے باوجود مؤثر کام کریں۔ یعنی کہ اگر ٹی وی پر پابندیاں ہیں یا پولیس کی طرف سے پابندیاں ہیں، لیکن سوشل میڈیا پر آپ لوگوں کو کوئی نہیں روک سکتا۔ آپ سوشل میڈیا پر اپنی ایکٹیویٹی شو کرا سکتے ہیں، اور تحریک لبیک کے حق میں آپ پوسٹیں بھی شیئر کر سکتے ہیں، ان کو فالو بھی کر سکتے ہیں، سارا کچھ کر سکتے ہیں۔ مزید وہ کہتے ہیں کہ تحریک کی حمایت میں ایک کمنٹ بھی قیمتی ہے، یعنی کہ تحریک لبیک پاکستان کی کوئی پوسٹ ہوتی ہے تو آپ اگر اس پہ ایک کمنٹ بھی کرتے ہیں، وہ آپ کا جو کمنٹ ہے وہ بھی بہت بڑی طاقت بخشتا ہے
اور طاقت دیتا ہے تحریک لبیک پاکستان کو اور اس کی ٹیم کو۔ پھر وہ لکھتے ہیں کہ ٹیلی گرام پر سب کو لائیں، یعنی کہ ٹیلی گرام پر اگر آپ ایکٹیو نہیں ہیں تو ٹیلی گرام پر بھی اپنا اکاؤنٹ بنائیں اور تحریک لبیک پاکستان کے لیے کام کریں تاکہ پیغام ہر صورت پہنچتا رہے۔ یعنی کہ اگر آپ سوشل میڈیا پر ایکٹیو ہیں تو آج کل سوشل میڈیا کی ہی بہت بڑی پاور ہے جو کہ در و دیوار جو حکومت کے ہیں ان کو ہلا کر رکھ دیتی ہے اور پوری دنیا کو وہ بتا سکتی ہے کہ تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ مرید کے میں کیا ہوا تھا، حویلیہ میں کیا ہوا تھا، یا کس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ آپ جو مرضی وہاں پر اپلوڈ کر سکتے ہیں، تحریک لبیک کی حمایت میں کمنٹ بھی کر سکتے ہیں، ان کی پوسٹوں کو لائک اور شیئر بھی کر سکتے ہیں۔ اور تحریک لبیک مرکز جو ہے اس کا یہ پیغام ہے کہ آپ سوشل میڈیا کی جو طاقت ہے اس کو استعمال کریں، اور جس کو نہیں پتا باقی لوگ اپنے دوستوں کو بتائیں، اویئرنیس دیں ان کو کہ سوشل میڈیا کتنی بڑی پاور ہے۔ یہ ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جزاکم اللہ خیر۔